वाइस तीसरा बाब। हर चीज का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। पैदा होने का एक वक्त है और मर जाने का एक वक्त है। दरख्त लगाने का एक वक्त है और लगाए हुए को उखाड़ने का एक वक्त है। मार डालने का एक वक्त है और शिफा देने का एक वक्त है। ढहाने का एक वक्त है और तामीर करने का एक वक्त है। रोने का एक वक्त है और हंसने का एक वक्त है। गम खाने का एक वक्त है और नाचने का एक वक्त है। पत्थर फेंकने का एक वक्त है और पत्थर बटोरने का एक वक्त है। हम आगोशी का एक वक्त है और हम आगोशी से बाज रहने का एक वक्त है। हासिल करने का एक वक्त है और खो देने का एक वक्त है। रख छोड़ने का एक वक्त है और फेंक देने का एक वक्त है। फाड़ने का एक वक्त है और सीने का एक वक्त है। चुप रहने का एक वक्त है और बोलने का एक वक्त है। मोहब्बत का एक वक्त है और अदावत का एक वक्त है। जंग का एक वक्त है और सुलह का एक वक्त है। काम करने वाले को उससे जिसमें वो मेहनत करता है क्या हासिल होता है। मैंने उस सख्त दुख को देखा जो खुदा ने बनी आदम को दिया है कि वो मुशक्कत में मुब्तला रहें। उसने हर एक चीज को उसके वक्त में खूब बनाया और उसने अबदियत को भी उनके दिल में जागुज़ीन किया है, इसलिए कि इंसान उस काम को जो खुदा शुरू से आखिर तक करता है दरियाफ्त नहीं कर सकता। मैं यकीनन जानता हूं कि इंसान के लिए यही बेहतर है कि खुश वक्त हो और जब तक जीता रहे नेकी करे, और ये भी कि हर एक इंसान खाए और पिए और अपनी सारी मेहनत से फायदा उठाए। ये भी खुदा की बख्शिश है और मुझको यकीन है कि सब कुछ जो खुदा करता है हमेशा के लिए है, उसमें कुछ कमी पेशी नहीं हो सकती। और खुदा ने ये इसलिए किया है कि लोग उसके हुजूर डरते रहें। जो कुछ है वो पहले हो चुका और जो कुछ होने को है वो भी हो चुका, और खुदा गुज़िश्ता को फिर तलब करता है। मैंने दुनिया में देखा कि अदालत गाह में जुल्म है और सदाकत के मकान में शरारत है। तब मैंने दिल में कहा कि खुदा रास्तबाजों और शरीरों की अदालत करेगा, क्योंकि हर एक अमर और हर काम का एक वक्त है। मैंने दिल में कहा कि ये बनी आदम के लिए है कि खुदा उनको जांचे और वो समझ ले कि हम खुद हैवान हैं, क्योंकि जो कुछ बनी आदम पर गुजरता है वही हैवान पर गुजरता है। एक ही हादसा दोनों पर गुजरता है। जिस तरह ये मरता है उसी तरह वो मरता है। हाँ, सब में एक ही सांस है और इंसान को हैवान पर कुछ फौकियत नहीं, क्योंकि सब बुतलान है। सब के सब एक ही जगह जाते हैं। सब के सब खाक से हैं और सब के सब फिर खाक से जा मिलते हैं। कौन जानता है कि इंसान की रूह ऊपर चढ़ती है और हैवान की रूह जमीन की तरफ नीचे को जाती है। बस मैंने देखा कि इंसान के लिए इससे बेहतर कुछ नहीं कि वो अपने कारोबार में खुश रहे, इसलिए कि उसका बकरा यही है, क्योंकि कौन उसे वापस लाएगा कि जो कुछ उसके बाद होगा देख ले। आमीन। फाइज चौथा बाब। तब मैंने फिरकर उस तमाम जुल्म पर जो दुनिया में होता है नजर की और मजलूमों के आंसुओं को देखा, और उनको तसल्ली देने वाला कोई ना था, और उन पर जुल्म करने वाले जबरदस्त थे पर उनको तसल्ली देने वाला कोई ना था। बस मैंने मुर्दों को जो आगे मर चुके उन जिंदों से जब जीते हैं ज्यादा मुबारक जाना, बल्कि दोनों से नेक बख्त वो है जो अब तक हुआ ही नहीं, जिसने वो बुराई जो दुनिया में होती है नहीं देखी। फिर मैंने सारी मेहनत के काम और हर एक अच्छी दस्तकारी को देखा कि इसके सबब से आदमी अपने हमसाया से हसद करता है। ये भी बुतलान और हवा की चरान है। बेदानिश अपने हाथ समेटता है और आप ही अपना गोश्त खाता है। एक मुट्ठी भर जो चैन के साथ हो उन दो मुट्ठियों से बेहतर है जिनके साथ मेहनत और हवा की चरान हो। और मैंने फिरकर दुनिया के बुतलान को देखा। कोई अकेला है
اور اس کے ساتھ کوئی دوسرا نہیں. اس کے نہ بیٹا ہے نہ بھائی، تو بھی اس کی ساری محنت کی انتہا نہیں، اور اس کی آنکھ دولت سے سیر نہیں ہوتی. وہ کہتا ہے میں کس لیے محنت کرتا اور اپنی جان کو عیش سے محروم رکھتا ہوں. یہ بھی بتلان ہے. ہاں، یہ سخت دکھ ہے. ایک سے دو بہتر ہے، کیونکہ ان کی محنت سے ان کو بڑا فائدہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر وہ گریں تو ایک اپنے ساتھی کو اٹھائے گا، لیکن اس پر افسوس جو اکیلا ہے جب وہ گرتا ہے، کیونکہ کوئی دوسرا نہیں جو اسے اٹھا کھڑا کرے. پھر اگر دو اکٹھے لیٹے تو گرم ہوتے ہیں، پر اکیلا کیوں کر گرم ہو سکتا ہے؟ اور اگر کوئی ایک پر غالب ہو تو دو اس کا سامنا کر سکتے ہیں، اور تحری ڈوری جلد نہیں ٹوٹتی. مسکین اور دانش مند لڑکا اس بوڑھے بے وقوف بادشاہ سے جس نے نصیحت سننا ترک کر دیا بہتر ہے، کیونکہ وہ قید خانہ سے نکل کر بادشاہی کرنے آیا. باوجود یہ کہ وہ جو سلطنت ہی میں پیدا ہوا مسکین ہو چلا. میں نے سب زندوں کو جو دنیا میں چلتے پھرتے ہیں دیکھا کہ وہ اس دوسرے جوان کے ساتھ تھے جو اس کا جانشین ہونے کے لیے برپا ہوا. ان سب لوگوں کا، یعنی ان سب کا جن پر وہ حکمران تھا، کچھ شمار نہ تھا. تو بھی وہ جو اس کے بعد اٹھیں گے اس سے خوش نہ ہوں گے. یقیناً یہ بھی بتلان اور ہوا کی چران ہے. واعظ 5واں باب. جب تو خدا کے گھر کو جاتا ہے تو سنجیدگی سے قدم رکھ، کیونکہ شنوا ہونے کے لیے جانا احمقوں کے سے ذبیحے گزارنے سے بہتر ہے، اس لیے کہ وہ نہیں سمجھتے کہ بدی کرتے ہیں. بولنے میں جلد بازی نہ کر، اور تیرا دل جلد بازی سے خدا کے حضور کچھ نہ کہے، کیونکہ خدا آسمان پر ہے اور تو زمین پر، اس لیے تیری باتیں مختصر ہوں. کیونکہ کام کی کثرت کے باعث سے خواب دیکھا جاتا ہے، اور احمق کی آواز باتوں کی کثرت ہوتی ہے. جب تو خدا کے لیے منت مانے تو اس کے ادا کرنے میں دیر نہ کر، کیونکہ وہ احمقوں سے خوش نہیں ہے. تو اپنی منت کو پورا کر. تیرا منت نہ ماننا اس سے بہتر ہے کہ تم منت مانے اور ادا نہ کرے. تیرا منہ تیرے جسم کو گنہگار نہ بنائے، اور فرشتہ کے حضور مت کہے کہ بھول چوک تھی. خدا تیری آواز سے کیوں بیزار ہو اور تیرے ہاتھوں کا کام برباد کرے، کیونکہ خوابوں کی زیادتی اور بطالت اور باتوں کی کثرت سے ایسا ہوتا ہے. لیکن تو خدا سے ڈر. اگر تو ملک میں مسکینوں کو مظلوم اور عدل و انصاف کو متروک دیکھے تو اس سے حیران نہ ہو، کیونکہ ایک بڑوں سے بڑا ہے جو نگاہ کرتا ہے، اور کوئی ان سب سے بھی بڑا ہے. زمین کا حاصل سب کے لیے ہے، بلکہ کاشتکاری سے بادشاہ کا بھی کام نکلتا ہے. زر دوست روپیہ سے آسودہ نہ ہوگا، اور دولت کا چاہنے والا اس کے بڑھنے سے سیر نہ ہوگا. یہ بھی بتلان ہے. جب مال کی فراوانی ہوتی ہے تو اس کے کھانے والے بھی بہت ہو جاتے ہیں، اور اس کے مالک کو سوائے اس کے کہ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھے اور کیا فائدہ ہے. محنتی کی نیند میٹھی ہے، خواہ وہ تھوڑا کھائے خواہ بہت، لیکن دولت کی فراوانی دولت مند کو سونے نہیں دیتی. ایک بلائے عظیم ہے جسے میں نے دنیا میں دیکھا، یعنی دولت، جسے اس کا مالک اپنے نقصان کے لیے رکھ چھوڑتا ہے، اور وہ مال کسی برے حادثے سے برباد ہو جاتا ہے. اگر اس کے گھر میں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو اس وقت اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا. جس طرح سے وہ اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا، اسی طرح ننگا جیسا کہ آیا تھا پھر جائے گا، اور اپنی محنت کی اجرت میں کچھ نہ پائے گا جسے وہ اپنے ہاتھ میں لے جائے. اور یہ بھی بلائے عظیم ہے کہ ٹھیک جیسا وہ آیا تھا ویسا ہی جائے گا، اور اسے اس فضول محنت سے کیا حاصل. وہ عمر بھر بے چینی میں کھاتا ہے، اور اس کی دکداری اور اس کی بیزاری اور اس کی خفگی کی انتہا نہیں. لوگ میں نے دیکھا کہ یہ خوب ہے، بلکہ خوشنما ہے کہ آدمی کھائے اور پیے اور اپنی ساری محنت سے جو وہ دنیا میں کرتا ہے، اپنی تمام عمر جو خدا نے اسے بخشی ہے راحت اٹھائے، کیونکہ اس کا بکرا یہی ہے. نیز ہر ایک آدمی جسے خدا نے مال و اسباب بخشا اور اسے توفیق دی کہ اس میں سے کھائے اور اپنا بکرا لے اور اپنی محنت سے شاد رہے. یہ تو خدا کی بخشش ہے، پس وہ اپنی زندگی کے دنوں کو بہت یاد نہ کرے گا،
اس لیے کہ خدا اس کی خوش دلی کے مطابق اس سے سلوک کرتا ہے۔ آمین۔